بسم الله الرحمن الرحيم. ہم نہ اصل لفظوں کے معنی پر غور نہیں کرتے. لفظ وضو یہ ذوؤن سے نکلا ہے. لفظ ذوؤن عربی کا لفظ ہے, اس کا معنی ہی نور ہوتا ہے, اس کا معنی ہی روشنی ہے. اس لیے صوفیاء فرماتے ہیں جو بندہ باوضو رہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے آٹومیٹک حسن عطا کر دیتا ہے. اور یہاں کئی نوجوان ہیں, ان کے حسن لانے کے لیے ان کی ذرا الماریاں آپ چیک کر کے دیکھ سکتے ہیں. اتنا زنانیاں ٹیپ ٹاپ نہیں کر دیا ڈینٹنگ پینٹنگ جتنا یہ آج کل کے جوان کرتے. مٹھے بولو کدھر کو سننا نہ لوے. اے ہن عید آ گئی ہے, دے رگڑے تے رگڑا کیویں میں چٹا ہو جاواں. او خدا دیا بندیا وضو کیتا کر, قرآن دی تلاوت کیتا کر, درود پڑھ, رب نو سجدہ کر, ویکھے تو حسین ہوندا. لیکن ہمارے نوجوان وہ پوری ڈینٹنگ پینٹنگ کہیں آنا جانا ہو پھر تو کیا ہی بات ہے. بالخصوص عید تے تو بیڑا غرق ساریاں کریمت آئی ہو جوان کریں دے. اور یقین کرو ان کی الماریاں آپ کھول کے دے سکتے, میں مذاق نہیں کر رہا. ان کو بڑی یہ حسن پرستی, یہ انسان میں بس اوقات حسن پرستی بھی ہوتی ہے نا, جائز ہو تو کوئی منع ہی نہیں ہے. حسن دا میں عاشق ہاں. میں نے کہا کاش کے مصطفیٰ کے حسن کا عاشق ہو جاتا. دیکھے نا مٹھے بولے نا کئی بندے, تو پھر تو تجھے پتا بھی جا تو کہڑے حسن دے پیچھے بھجدا بنا ہے. یہ حسن تو چار دن کا ہے. یہ جوانی جو ہے نا جوانی, اے چالیاں سالاں تو بعد اے جے لے ایتھے ڈینٹ پے نا تے مڑ میں تینوں پوچھاں گا بھی ہن بھی سونا ہے. آواز کمزوروں والی ہو گئی یا حضرات کی. تو یہ جوانی کی چمک ہوتی ہے, وہ چمک رہتی ہے. اصل یہ ہے کہ حسن یہاں بھی ہو, یہاں بھی ہو, یہاں بھی ہو. سمجھ آ رہی ہے؟ بس اللہ کریم ہمارے عمل میں, ہماری سوچ میں, ہمارے عقیدے میں, ہماری زبان میں, ہماری آنکھ میں حسن پیدا فرما دے.